دوستو، ساتھیوں، سجنوں، تبیلیوں، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کو اپنی خیر و عافیت میں ہمیشہ رکھے۔ خداوند تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ آپ سب سکون اور آرام میں ہوں اور ہر شک کو اللہ تعالیٰ روزگار بنائے۔ ہمارا موضوع کچن گارڈننگ ہے، جو گھر میں سبزیاں کس طرح اگائی جاتی ہیں۔ آپ کے پاس چھوٹی سی بھی جگہ ہو، چھت ہو یا کوئی بھی ایسا ہو، وہاں آپ کے پاس کوئی بھی چیز نہ ہو تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ سبزیاں مشروبات کی بوتلوں میں بھی بڑے آرام سے بعض سبزیاں لگائی جا سکتی ہیں، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پالک کتنی آسانی سے یہ بوتل میں لگا ہوا ہے اور یہ دوسری بوتل میں بھی پالک لگا ہوا ہے۔ یہ آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں کہ ان بوتلوں میں پالک۔ اسی طرح یہ پالک آپ جب بازار سے خریدتے ہیں تو اس کے نیچے یہ جڑیں ہوتی ہیں، یہ جڑیں ہوتی ہیں۔ اگر آپ اس کو پتوں کو استعمال کر لیں اور پکانے کے لیے اسے استعمال کر لیں تو ان جڑوں کو ہم بآسانی دوبارہ ری گرو کر سکتے ہیں، یعنی دوبارہ اگا سکتے ہیں، اور یہ پالک بہت آسانی سے اگ سکتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس بوتل میں میں نے کمپوسٹ ڈال کے اور مٹی ڈال کے اور کھاد اس میں کمپوسٹ شامل کر کے یہ میں نے بوتل تیار کی۔ لیکن بوتل کو تیار کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس بوتل میں آپ برف کے سوئیں کو گرم کر کے نیچے سوراخ کر لیں تاکہ پانی کے ڈرینیج آسانی سے ہوتا رہے، اور پانی کا نکاس ہوگا تو پھر یہ پودے کی جڑیں گلیں گی نہیں، کیونکہ اس میں پانی اکٹھا نہیں ہو۔ یہ آپ اگر اس طرح سوراخ کر لیں گے تو یہ بآسانی یہ بوتلیں تیار ہو جائیں گی۔ یہ سوراخ لازمی ہے کیونکہ اس میں سوراخ کرنے سے آپ کو یہ ہے کہ پانی بوتلوں میں ٹھہرے گا نہیں اور بآسانی چلا جائے گا۔ اب ہم مٹی اور کمپوسٹ ان بوتلوں میں ہم بھرتے ہیں تو بہت آسان ہے۔ یہ دیکھیں، یہ پالک لایا تھا، اس کو اس طرح آپ یہ پتے نکال لیں اور اس طرح بنا لیں اور بس اس کو یہ بیچ میں درمیان میں لگائیں تو یہ دیکھیں پالک بآسانی لگ جائے گا، اور اس میں تھوڑی سی یہ مٹی شامل کر دیں۔ تو یہ اسی طرح آپ دوسری بوتلوں میں بھی آپ کر سکتے ہیں، بآسانی یہ پالک لگا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ پالک کا یہ جڑ اس کے اندر نیچے ہے، اس کو آپ بس اس میں آپ نے ڈالنا ہے، لگانا ہے، اور تھوڑی سی مٹی کمپوز والی آپ نے شامل کرنی ہے، بس یہ پالک کی ری گروئنگ ہو جائے گی۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ان پودوں کو اسی طرح بآسانی لگا سکتے ہیں، اور یہ آپ پالک کے پودے ان بوتلوں میں بآسانی لگ سکتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں، یہ بھی میں نے ری گرو کر کے تجربہ کیا تھا، ایکسپیرئنس کیا تھا، اور یہ پالک کتنی اچھی طریقے سے اس بوتل میں بڑھ رہا ہے، یہ دوسری بوتل میں بھی یہ پالک یہ بڑھ رہا ہے۔ تو ہم یہ بآسانی لگا سکتے ہیں، یہ تمام بوتلوں کو اسی طرح میں پالک لگا دوں گا تو یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ بآسانی یہ پالک ان میں لگ جائے گا۔ یہ دیکھیں، بس آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس میں تھوڑی سی اوپر سے مٹی ڈال دیں، یہ جب آپ ڈال دیں گے تو یہ پالک بآسانی لگ جائے گا۔ اسی طرح اور جتنی بھی بوتلیں ہیں ان سب میں میں بآسانی یہ پالک جو میں لایا تھا، یہ دیکھیں، یہ بازار سے لایا تھا لیکن میں نے اس کی جڑیں نکال لیں اور کاٹ لیں بآسانی، اب یہ پالک بآسانی یہ دیکھیں یہ اس میں اس کے درمیان میں بالکل لگانے، تو یہ پالک چند دنوں میں یہ ڈیولپ کرنا شروع ہو جائے گا، جیسے کہ ان بوتلوں میں۔ یہ دیکھیں اب کس تیزی سے پالک بڑھ رہا ہے اور بہت آسانی سے بڑھ رہا ہے۔ لیکن اس میں آپ کو بس صرف ایک کام کرنا ہے کہ پانی کی بہت ہی مناسب مقدار دینی ہے۔ زیادہ پانی سے کیا ہوگا کہ ان کی جڑیں گل جائیں گی، اور یہ دیکھیں یہ آپ نے بس، کیونکہ اندر اس کے مٹی میں بھی موئسچر موجود ہے، نمی ہے، جس کی وجہ سے یہ پالک، بس آپ نے اس طرح کرنا ہے تو یہ آپ کا پالک۔ اسی طرح یہ آپ دیکھیں چھت پہ دوسری سبزیاں بآسانی لگائی جا سکتی ہیں، اور یہ آپ دیکھ لیں کہ میں نے صرف بالٹیوں میں دوسری چیزوں میں یہ گاجروں کے پودے
یہ گاجر کے، یہ پودینہ، یہ ٹماٹر کے پودے، یہ سب چیزیں، یہ بسانی چھت کے اوپر، یہ مولیاں آپ دیکھیں کہ مولیوں کے پودے، یہ سب بآسانی لگ سکتے ہیں۔ صرف آپ کو محنت تھوڑی سی چاہیے اور ہمت چاہیے، جس سے یہ پالک، دوسرے اور تمام سبزیاں، مولیاں، گاجریں، ہر چیز آپ لگا سکتے ہیں۔ صرف آپ کو کوئی اتنے پیسے کے خرچے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ پلاسٹک کی بالٹیاں اس کے نیچے سوراخ کریں، گھر کی کمپوز کھاد بنائیں، وہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں بنانا سکھاؤں گا۔ لیکن آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔